أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قوتي لل قوتي لل انسان یہاں نون ساکن کا اکفا ہے. نون ساکن کی آواز کو آپ ناک میں چھپا کر گننا کے ساتھ پڑھیں گے, ٹھیک ہے. اور سین کے ساتھ الف مدہ, اس لیے آپ ایک الف کے برابر کھینچیں گے. الف مدہ کسے کہتے ہیں؟ الف ہو اور اس سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہو تو اسے آپ الف مدہ کہتے ہیں, ٹھیک ہے. انسان ما اکفر ما اکفرہ را کے اوپر زبر ہے, را کے اوپر زبر ہے, را کو آپ پور پڑھیں گے, ٹھیک ہے. یہاں آپ 3 الف کے برابر مت کریں گے. اور ہا کے اوپر آپ وف کریں گے تو الٹا پیش ہے تو اسے ہٹا دیں گے اور جزم پڑھیں گے. تو پڑھیں گے اکفرہ. آخر میں صرف ہا کی آواز مینشن کریں گے. قتل الانسان ما اکفرہ. قتل الانسان ما اکفرہ. قتل الانسان ما اکفرہ. من ای دیکھیں نون کے اوپر جزم ہے تو میم کو نون سے ملائیں گے, ٹھیک ہے. اور یہاں یا کے اوپر تشدید ہے تو حمزہ کو آپ یا سے ملا کر پڑھیں گے. من ای شیئن خلقہ. اب الٹا پیش کے اوپر آپ وف کریں گے تو الٹا پیش کو آپ جزم سے بدلیں گے تو پڑھیں گے خلقہ. کیا پڑھیں گے؟ خلقہ, ٹھیک ہے. من ای شیئن خلقہ. من ای شیئن خلقہ. من نق نون ساکن کا نون کے اندر ادغام کریں گے, نون ساکن کو نون کے اندر ملا دیں گے اور گنہ کے ساتھ پڑھیں گے. یہ نون نہیں پڑھیں گے, میم کو سیدھا اس والے نون سے ملائیں گے اور گنہ کے ساتھ پڑھیں گے. من نطفہ خلقہ. فقد دال کے اوپر تشدید ہے اس لیے دال قاف کو ہم نے دال سے ملا کر پڑھا, ٹھیک ہے. فقدرہ, ٹھیک ہے. الٹا پیش میں بھی ایک الف کے برابر کھینچتے ہیں, مگر آپ یہاں ہا کے اوپر وف کریں گے تو ہا کے اوپر الٹا پیش ہے اسے آپ جزم سے بدلیں گے, ٹھیک ہے. تو پڑھیں گے فقدرہ. آخر میں صرف ہا کی آواز کو آپ مینشن کریں گے. فقدرہ. من نطفۃ خلقہ فقدرہ. من نطفۃ خلقہ فقدرہ. چلیے آگے. مس میم کے اوپر تشدید ہے, میم میں آپ گننا کریں گے, ٹھیک ہے. میم کی آواز کو 2 سیکنڈ کے ناک کے اندر روک کے رکھیں گے تو اس سے گننا ادا ہوگا. دیکھیں میم کے اوپر تشدید ہے تو سا کو میم سے ملائیں گے, اور سین کے اوپر تشدید ہے تو میم کو آپ سا سے ملائیں گے, ٹھیک ہے. الف و لام نہیں پڑھیں گے. سمجھ میں آیا؟ سبیل
सबील, या मद्दा इसलिए आप एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। यहाँ मद्दा किसे कहते हैं कि या के ऊपर जज्म हो और उससे पहले वाले हर्फ के नीचे ज़ेर हो तो उसे आप यहाँ मद्दा कहते हैं। ठीक है, यहाँ मद्दा में आप एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। सबील, सबील, यस यस्सरहू, यस्सरहू, रा के ऊपर ज़बर है, रा को मोटा पढ़ेंगे, पुर पढ़ेंगे, और हा के ऊपर उल्टा पेश वफ करेंगे तो उल्टा पेश को हटा देंगे, जज्म से बदलेंगे। यस्सरह, यस्सरह, सुम्मस्सबील यस्सरह, सुम्मस्सबील यस्सरह। चलिए आगे। सुम्म अमात, अमातहू, अमातहू, मीम के साथ अलिफ मद्दा इसलिए आप एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। अलिफ मद्दा किसे कहते हैं? अलिफ हो और उससे पहले वाले हर्फ के ऊपर ज़बर हो तो उसे आप अलिफ मद्दा कहते हैं। ठीक है, तो अलिफ मद्दा में आप एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। मीम के ऊपर तशदीद है, मीम में आप गुन्ना करेंगे। अमातहू, उल्टा पेश में भी आप एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। अमातहू, फ़अक़ब, फ़अक़ब, फ़अक़, काफ के ऊपर जज़म में इसलिए हमने हमज़ा को काफ से मिलाकर पढ़ा। फ़अक़, फ़अक़ब, फ़अक़बर, फ़अक़बरहू, फ़अक़बरहू। ठीक है, उल्टा पेश है तो आप यहाँ वफ़ करेंगे तो उल्टा पेश को आप जज़्म से बदलेंगे तो पढ़ेंगे फ़अक़बरह, फ़अक़बरह। ठीक है, सुम्म अमातहू फ़अक़बरह, सुम्म अमातहू फ़अक़बरह, सुम्म, मीम के ऊपर तशदीद है इसलिए गुन्ना करेंगे। ठीक है, मैंने आपको ऊपर बता दिया। सुम्म इज़ा, इज़ा, अलिफ मद्दा ज़ाल के साथ इसलिए आप एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। इज़ा शाअ, इज़ा शाअ, इज़ा शाअ, सुम्म, सुम्म, मीम के ऊपर तशदीद आप गुन्ना करेंगे। ठीक है, इज़ा, इज़ा शाअ, इज़ा शाअ, इज़ा शाअ, अंश, अंशर, अंशरहू, अंशरहू। यहाँ नून सकीन का इक़फ़ा होगा, नून सकीन की आवाज़ को आप नाक में छुपाकर गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। ठीक है, यहाँ मद्दे मुत्तसिल इसलिए आप 5 अलिफ के बराबर खींचेंगे। सुम्म इज़ा शाअ अंशरह, कल्ला, कल्ला, लाम के साथ अलिफ मद्दा इसलिए आप एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। ठीक है, लम्मा, लम्मा, मीम के ऊपर तशदीद है, मीम में गुन्ना करेंगे और मीम के बाद अलिफ मद्दा इसलिए आप एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। ठीक है, कल्ला लम्मा यक़ज़ी, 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 काफ के ऊपर जज़म है, या को काफ से मिलाकर पढ़ेंगे। यक़ज़ी, यक़ज़ी, माअ, माअ, माअमर, माअमरहू, माअमरहू। वफ़ करेंगे तो हा के ऊपर उल्टा पेश है उसे आप हटा देंगे, जज़्म से पढ़ेंगे। हा के ऊपर जज़्म पढ़ेंगे। ठीक है, तो पढ़ेंगे माअमरह, क्या पढ़ेंगे? माअमरह। ठीक है, आखिर में सिर्फ आप हा की आवाज़ को मेंशन करेंगे। कल्ला लम्मा यक़ज़ि मा अमरह, कल्ला लम्मा यक़ज़ि मा अमरह, फल्यंज़ुरिल, फल्यंज़ुरिल।
انسانو انسانو. یہاں بھی نون ساکن کا اکفا ہے. نون ساکن کی آواز کو آپ ناک میں چھپا کر گننا کے ساتھ پڑھیں گے, اور یہاں بھی نون ساکن کا اکفا ہے تو نون ساکن کی آواز کو آپ ناک میں چھپا کر گننا کے ساتھ پڑھیں گے. ٹھیک ہے. ایلا کھڑا زبر بھی آپ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, یہ یا نہیں پڑھیں گے. ایلا طعامی طعامی ہی طعامی ہی. اب یہاں وقف کریں گے تو ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے اسے ہٹا دیں گے اور ہا کے اوپر جزم پڑھیں گے تو پڑھیں گے طعامی طعامی. الف مد جائے اس لیے آپ ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ انا نون کے اوپر تشدید ہے, گننا کریں گے. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ الف مد ہے اس لیے آپ ایک الف کے برابر کھینچیں گے. انا صبب نل صبب نل. یہ الف اور الف نہیں پڑھیں گے. ٹھیک ہے. نون کو سیدھا لام سے ملائیں گے. صبب نل صبب نل. مد متصل ہے 5 الف کھینچیں گے. صبن صبن. 2 زبر کی تنوین پہ وقف کریں گے تو 2 زبر کی تنوین کو الف اور زبر سے بدلیں گے تو پڑھیں گے صبا صبا. انا صببنا الماء صبا انا صببنا الماء صبا. ٹھیک ہے. تو آج کا سبق یہی تھا کہ آیت نمبر 25 تک. انشاءاللہ دوسرا سبق آپ کو دوسرے ویڈیو میں پڑھایا جائے گا. جزاکم اللہ تعالی احسن الجزا.